مجھے ہر طرف سے اس کی آوازیں آتی ہیں، اس کا چہرہ میری آنکھوں کے سامنے آتا ہے۔ وہ بھی زندہ ہے، مگر میری زندگی میں سے زندگی نکل گئی ہے۔ ماں 1 مہینے سے ہاسپٹل میں ہے اور پچھلے 3 دن سے وینٹیلیٹر پر ہے۔ میں اس وقت ہاسپٹل کے سامنے بیٹھا ہوں اور اپنے تمام سننے والے، دیکھنے والے، دوستوں، محبت کرنے والے معزز خواتین و حضرات، آپ سب سے مخاطب ہوں۔ پچھلے 1 مہینے سے یہ ہاسپٹل ہے اور یہ ہاسپٹل تک جانے کے راستے ہیں، بس انہی راستوں میں ہی گم ہوں۔ ماں کی عیادت کرنے ہر روز جاتا ہوں، صبح دوپہر شام جاتا ہوں، اور اس وقت ماں وینٹیلیٹر پر ہے اور دل کی دنیا بالکل شاد نہیں ہے، دل درد سے بھرا ہوا ہے۔ کسی نے پوچھا تھا زندگی کیا ہے، آج اس کا جواب یہ ہے، زندگی ایک مسلسل درد کا نام ہے دوستو۔ یہ ہے وہ کرسی جس پر میں شب و روز بیٹھا رہتا ہوں، یہ میری ماں کے بیڈ کے بالکل پاس ہے اور اسی پر بیٹھ کر اس سے باتیں کرتا رہتا ہوں۔ پچھلے 3 دن سے وہ وینٹیلیٹر پر ہے، میں اکیلا ہی باتیں کرتا ہوں، اس کو جگانے کی کوشش کرتا رہتا ہوں، ایسی باتیں اس سے کہتا ہوں کہ وہ اپنے اندر پوری طاقت کو اکٹھا کرے اور اس نیند میں سے نکل کر باہر آئے اور جاگ جائے، بیدار ہو جائے۔ وہ میری ماں ہے، میری زندگی ہے۔ وہ میری ایک نظم ہے نا، ماں اگر کسی روز عرش والا مجھے ملے اور مجھ سے پوچھے، بتاؤ کیا چاہتے ہو مجھ سے، جو مانگ لوگے عطا کروں گا، میں سر جھکا کر اسے کہوں گا، تو جیسے رکھے گا خوش رہوں گا، بس ایک ہستی سنبھال رکھنا، تو میری ماں کا خیال رکھنا، تو میری ماں کا خیال رکھنا۔ آپ سب کی ماؤں کے لیے بھی میرے دل سے دعا ہے کہ پروردگار یہ رحمت بھرا سایہ آپ کے سروں پر ہمیشہ قائم و دائم رکھے۔ یہ جڑ کی طرح ہوتی ہیں، جس طرح کسی درخت کی جڑ ہوتی ہے، بیج ہوتا ہے سب سے پہلے، پھر اس سے پودا نکلتا ہے، جڑ بنتی ہے تو پودا اوپر درخت بنتا ہے، یہ جڑ کی طرح ہوتی ہیں۔ خدا کرے آپ کی جڑ سلامت رہے۔ اگر میری والدہ محترمہ ہوش میں آتی ہیں، پہلے کی طرح صحت مند اور سلامتی کی زندگی کی طرف لوٹ آتی ہیں، تو یہ میرے لیے قدرت کا ایک بہت بڑا معجزہ ہوگا اور اس معجزے کا میں انتظار کر رہا ہوں۔ میڈیکل کے حوالے سے یہاں کی جو سہولیات میں نے دیکھی، ڈاکٹرز دیکھے، نرسز دیکھیں، میڈیکل سٹاف دیکھا 1 مہینے میں، اور اب تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ اس پر میں کسی دن الگ سے ایک ویڈیو بناؤں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ یہ لوگ جدید میڈیکل ریسرچ اور کام میں کتنے پروفیشنل ہیں اور کتنا آگے جا چکے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں سے میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں، یہ دعا ہے میری آپ سب کے لیے، آپ سب کی جڑیں سلامت رہیں، درخت شاد و آباد رہیں، تناور رہیں، سرسبز رہیں، پھلدار رہیں۔ پروردگار آپ سب کو سلامت رکھے۔ عزیر رشید کو اجازت دیجیے، اس وقت آپ کی دعاؤں کا سب سے زیادہ طلبگار